خبردار خبردار بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے افسران نے سپریم کورٹ کے احکامات ہوا میں اڑا دیے شہر کو غیر قانونی تعمیرات کا گڑھ بنا دیا گیا شہر قائد میں بلند بالا اور غیر قانونی تعمیرات کی بھرمار ہے ان سب مسائل کی وجہ سے شہر قائد کا بنیادی ڈھانچہ تباہ ہو کر رہ گیا شہر بلڈنگز کے جنگل میں تبدیل ہو گیا شہر میں تعمیرات کی دیکھ بھال کرنے والی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی نمائندگیاں عروج پر پہنچ گئیں غیر قانونی تعمیرات کی بھرمار میں اعلی افسران کی ملی بھگت شامل اولڈ سٹی ایریا گارڈن لیاری کھارا دل میٹھا دل میں غیر قانونی تعمیرات کی بھرمار رہائشی پلاٹوں پر بند دبانے عمارتوں کی پرمیشن نے علاقے کے رہائشیوں سے تباہ کر دیا روشنیوں کا شہر اندھیروں میں ڈوب چکا ہے نقشوں کے مطابق پابندی والے بلڈنگس نے شہر قائد کے باسیوں کی زندگی اچھلن کر دی ہے سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں متعلقہ حکام کو مسائل پر قابو پانے کے ساتھ ساتھ جن بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا قبضہ بھی درست کرنے کی ضرورت ہے تاکہ شہر قائد کے رہنے والے سکھ کا سانس لے سکیں